वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। खबर आपको दें, अमेरिकी रियासत विस्कॉन्सिन के शहर मेडिसन के स्कूल में फायरिंग का वाकया हुआ है। फायरिंग से टीचर और एक तालिब इल्म हलाक और 6 तलबा जख्मी हो गए हैं। पुलिस की जवाबी फायरिंग में हमलावर मारा गया है। सब बताना है अमेरिकी मीडिया का। हमलावर स्कूल का तालिब इल्म था। तहकीकात जारी हैं, ये कहना है पुलिस का। अमेरिकी रियासत विस्कॉन्सिन के शहर के स्कूल में फायरिंग हुई है। फायरिंग से टीचर और एक तालिब इल्म हलाक, 6 तलबा जख्मी हो गए हैं। लाहौर से खबर आपको देंगे। वज़ीर सेहत पंजाब ख्वाजा इमरान नज़ीर के ज़िले तहसील अस्पतालों के दौरे। तहसील सुहावा के मियानीवाला में वज़ीर सेहत पंजाब का ड्रग कंट्रोल टीम के हमरा छापा। हसन हफीज से मज़ीद जानेंगे। हसन, आगाह कीजिएगा इस बारे में। जी खालिद, सरकारी अस्पतालों में चोरी की गई 30 लाख से जायद जो है अद्वियात जो है वो बरामद कर ली गई हैं। इसके साथ साथ वज़ीर पंजाब के हुक्म पर वज़ीर सेहत पंजाब ख्वाजा इमरान नज़ीर का तहसील और ज़िली सतह पर मुख्तलिफ अस्पतालों के दौरे और छापे मारे हैं। ज़िला जेहलम के तहसील सुहा के मियानी वाला इलाका में वज़ीर सेहत पंजाब ख्वाजा इमरान नज़ीर का ड्रग कंट्रोल टीम के हमरा छापा मारा है। इस दौरान जो है वो 30 लाख से ज्यादा मालिक की वो तमाम अद्वियात बरामद कर ली हैं जो चोरी की गई थी अस्पतालों से। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिम आमिर नफीर को गिरफ्तार कर लिया है। और वजीर सेहत पंजाब ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था कि अस्पताल अद्वियात की तरसील, सप्लाई और फराहमी की डिजिटल मॉनिटरिंग से चोरी की वाक़यात में कमी आई है। इसके साथ साथ गुजर खान THQ अस्पताल का भी दौरा किया है और सिटी स्कैन मशीन का इफ्तिताह किया है। और वज़ीर पंजाब के हुक्म पर वज़ीर से पंजाब का कहना था कि अस्पतालों में जो चोरी कर रहे हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी और लोगों के घरों में अद्वियात जो है वो मुफ्त पहुंचाने का अज़्म उठाया हुआ है, जो कि पूरा करेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलें आगाह करने के लिए। इत्तेहाद तंजीमातुल मदारिस देने का दीनी मदारिस बिल का गैजेट नोटिफिकेशन जारी करने का मुतालबा। अमीर JUIF मौलाना फजल रहमान कहते हैं, दीनी मदारिस बिल में हमारे लिए कोई तनाज़े वाली बात नहीं। बिल पास होने पर मुबारकबाद के फ़ोन आ रहे थे। 1.5 माह बाद एतराज़ उठा रहे हैं। हंगामा खड़ा किया गया। बिल मुतनाज़े है। हमारा मुद्दा समझ जाए, किसी के मुकाबले में नहीं है। किसी किस्म की मनफी गुफ्तगू नहीं करना चाहते, वरना मैदान भी होगा और हम भी होंगे। इस्लामाबाद में इत्तेहाद तंजीमातुल मदारिस के इजलास के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। मुफ्ती तकी उस्मानी भी मौजूद थे। मुफ्ती मुनीब रहमान ने कहा, पूरी सुप्रीम काउंसिल की राय है, दीनी मदारिस बिल अब एक्ट बन चुका। हुकूमत फौरी तौर पर गैजेट नोटिफिकेशन जारी करे। बिल्कुल मुतनाज़ा नहीं, बिल मुत्तफ़िक़ा इत्तिफ़ाक़ राय के साथ पार्लियामेंट के इख्तियार के तहत पास हुआ है। पहले भी असेंबली ही में पेश हुआ था, आज भी असेंबली ही में पेश हुआ है। हमारी नज़र में बिल इत्तिफ़ाक़ वो एक एक्ट बन चुका है, उसका गज़ट नोटिफिकेशन किया जाए। हम किसी भी ऐसे जाल की तरफ नहीं जाएंगे कि जिससे मामला लटक जाए, लंबा हो जाए। हम गुफ्तगू या कानूनी रास्ते से मसले को हल करना चाहते हैं, मनफी गुफ्तगू नहीं करना चाहते, वरना मैदान आगे होगा, हम भी होंगे, दोबारा भी बैठ सकेंगे। हमारा मुतालबा है कि कानून के मुताबिक बिला ताख़ीर इसका गज़ट नोटिफिकेशन जारी किया जाए ताकि फौरी तौर पर इस पर अमल दरामद शुरू हो। हमारी पूरी सुप्रीम काउंसिल का इजमाई राय ये है कि हुकूमत वक्त हमारे इस करारदाद को माकूल गर्दानते हुए इसे तस्लीम करेगी। इसके बरक्स कोई सूरत हाल पेश आई तो फिर हम बिला ताख़ीर मिल बैठेंगे और उसके बाद का लायह अमल इत्तिफाक़ राय से तय किया जाएगा और उस पर अमल भी किया जाएगा। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल ताहिर अशरफी ने कहा है, वज़ारत तालीम से मुंसलिक निज़ाम का खात्मा किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। हुकूमत तमाम मदारिस के बोर्ड को एतमाद में लेकर तरमीम करे। वज़ारत तालीम के साथ मदारिस को मुंसलिक करने का मुआहदा भी इनकाबरीन का है। एक तरफ 5, दूसरी तरफ 10 बोर्ड हैं। लाखों तलबा के मुस्तकबिल को खतरे में ना डालें। मदारिस की आज़ादी और खुद मुख्तारी हमेशा बरकरार रहेगी। ये लाखों तलबा का, हजारों मदारस का मामला है। कोई भी काम करते हुए इस बात को मद्देनजर रखें कि ये जो मदारस हैं इनका दीनी निसाब कोई तब्दील नहीं कर रहा। ये सारे जो 10 बोर्ड हैं ये एक हैसियत रखते हैं। आप कहें कि नहीं सिर्फ हैसियत 5 की है बाकी 10 की नहीं है, तो ये तो तस्लीम नहीं हो सकता। ना ये तस्लीम हो सकता है कि आप कहें कि ये 18,600 मदारस को
ختم کر دیا جائے, یہ دوبارہ پرانے نظام پہ جائے, بالکل نہیں ہوگا. گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ گورنمنٹ مدارس کے حوالے سے, تعلیم کے حوالے سے اگر کوئی پالیسی بناتی ہے تو وہ ان 10 بورڈ کو بھی اعتماد میں لیں. دیکھیں نا, ٹوٹل 15 بورڈ ہیں مدارس کے, آپ 5 کو اعتماد میں لیں, 10 کو چھوڑ دیں, یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ بالکل غیر مناسب ہے اور ایسا نہیں کرنا چاہیے. حکومت نے پی ٹی آئی سے مذاکرات کے لیے شرط رکھ دی. حکومت نے مذاکراتی عمل آگے بڑھانے کے لیے بانی پی ٹی آئی کی گارنٹی مانگ لی. حکومتی ذرائع کا کہنا ہے ضمانت دی جائے کہ مذاکرات میں جو بھی طے پائے گا بانی پی ٹی آئی اس کو تسلیم کریں گے. مذاکراتی عمل تسلیم نہ کیا تو مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. فیض حمید تنہا نہیں تھا, قمر جاوید باجوہ بھی ساتھ تھا. ٹرائل ہونا چاہیے. نون لیگ کے رہنما جاوید لطیف کے پروگرام میں لامتار میں گفتگو. کہا الیکشن کے بعد نواز شریف نے کہا تھا مینڈیٹ نہیں ملا, حکومت نہیں بنانی چاہیے. پی ٹی آئی نے حکومت بنانے سے انکار کر دیا تھا, اس لیے ارینجمنٹ کی گئی. فیصلہ کیا گیا کہ مالیاتی اداروں سے ڈیل کے لیے سیاسی حکومت ہونی چاہیے. ملک کی خاطر مسلم لیگ نون نے حکومت بنانے کا فیصلہ کیا. فارم 47 کی حکومت جس کو کہا جاتا ہے, اس کی حقیقت ساری یہ ہے. جنرل فیض حمید اکیلا یہ منصوبہ بندی کر سکتا ہے. اس کے ساتھ دیگر اداروں سے جو لوگ شامل تھے, وہ جسٹس ثاقب نثار ہوں, عمران خان ہو, وہ قمر جاوید باجوہ ہوں, کیا ان کو آپ کٹہرے میں لائے بغیر ایک کو چن کے آپ سزا دیں گے تو کوئی نہیں مانے گا. جب تک تمام منصوبہ سازوں کو آپ پکڑ کے سزا نہیں دیں گے تو یہ ناانصافی ہوگی. انصاف ریاست کے ساتھ وہی ہوگا اگر تمام منصوبہ سازوں کو ایک ہی قلم سے ان کے بارے میں لکھا جائے. 8 فروری کے نتائج کے بعد شہباز شریف صاحب سے جو میری ملاقات پہلی ہوئی, انہوں نے کہا کہ اکثریت نہیں ملنے دی گئی تو ہمیں وفاق میں حکومت نہیں بنانی چاہیے. پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی جانب سے بھی آیا کہ ہم وفاق میں حکومت بنانے کے لیے تیار نہیں ہیں. اس کے بعد مسلم لیگ پر زور ڈالا گیا, یہ کہا گیا کہ مالیاتی اداروں سے کوئی ڈیل کرنے کے لیے کوئی جماعت سیاسی ہوگی تو اس گرداب سے پاکستان کو نکالا جا سکے گا. یہ ہے وہ ارینجمنٹ جس کے تحت یہ حکومت بنی تھی, جس کو فارم 47 کی پیداوار کہا جا رہا ہے. اگر یہ حکومت کرنے کے لیے شہباز شریف کا کندھا نہ پیش کرتی مسلم لیگ تو پھر آج بھی گرداب میں پھنسا ہوتا یہ پاکستان. جس کے ساتھ مذاکرات ہونے ہیں وہ تیار ہوں گے. امید ہے 2 دن میں مذاکرات پر کچھ پیش رفت ہوگی. چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی صحافیوں سے گفتگو. بولے سول نافرمانی کے معاملے پر پارٹی میں کوئی ابہام نہیں. بانی کی کال اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ہے. اپنی دی ہوئی کال بانی ہی واپس لے سکتے ہیں. سنے کہ حکومت مذاکرات کے لیے تیار نہیں ہے اور آپ کوشش کریں کہ مذاکرات ہوں. نہیں, دیکھو جس کے ساتھ ہمارے مذاکرات ہونے ہیں انشاءاللہ تیار ہوں گے. سول نافرمانی تحریک کے حوالے سے تحریک انصاف ابہام کا شکار کیوں ہے؟ اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. وہ خان صاحب ہی کی کال ہے اور اوورسیز پاکستانیوں کے لیے. وہ جو خان صاحب کی کال ہوتی ہے وہ صرف اور صرف خان صاحب ہی کال اپ کر سکتے ہیں. آپ اسے سپورٹ کر رہے ہیں سول نافرمانی کی تحریک کو؟ خان کی کال ہے, کیا بات ہے جی. سپورٹ ہم سب کرے گا. آپ سپورٹ کریں گے؟ کیوں نہیں کریں گے جب خان کا فیصلہ ہوگا. مذاکرات کی ہماری آفر موجود ہے اور مذاکرات کی آفر کنٹینیو کرے گی کیونکہ خان صاحب نے ہی کمیٹی بنائی ہے اور خان صاحب کا یہ اعلان ہے. اس کے مطابق آگے چلیں گے. امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ 1-2 دن میں کوئی پیش رفت. لوگوں نے شور مچائے ہوئے, مجھے کسی مذاکرات کا نہیں پتا. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں پارٹی میں مذاکرات کرنے والے وزیر بھی لا علم ہیں. مذاکرات کرنا ہوں تو چپ رہتے ہیں, زبان نرم کرتے ہیں. مذاکرات کرنا ہے تو بانی پی ٹی آئی کو پہل کرنا ہوگی. رولا پایا تھا مذاکرات کا, سامنے پتہ ہی نہیں ہے. کسی نے کوئی اپروچ نہیں کیا. کوئی میں نے ابھی پوچھا 5 منٹ پہلے اپنی پارٹی میں وہ ذرا جو ان معاملات میں رہتے ہیں, میں تو مذاکرات والا بندہ نہیں ہوں. انہوں نے کہا جی ہمیں کسی نے اپروچ نہیں کیا. کمیٹی جو ہے نا بننے سے تو نہیں ہے. مذاکرات وہ گورنمنٹ کو بتائیں کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, اسپیکر صاحب کو بتا دیں. جواب تب ہم دیں گے جب ہمارے پاس کوئی چیز آئے گی. جب ہمارے پاس چیز ہی کوئی نہیں آئی تو آپ ایسے ہی بار بار جواب مانگ رہے ہیں. مذاکرات ہونے ہوتے ہیں تو پھر لوگ خاموش ہو جاتے ہیں, زبان بھی اپنی جو ہے نا وہ نرم کر لیتے ہیں. مذاکرات کا جو انیشیٹو جو ہے بانی پی ٹی آئی کو لینا چاہیے. 6-7 آوازیں جو ہیں مختلف آ رہی ہیں تو یہ مذاکرات کا تو نہیں ہے, تو مذاکرات ہیں. اور اب بات کریں گے, ڈونلڈ ٹرمپ نے یقین دلایا ہے کہ ہمارے معاملے کو دیکھیں گے. پی ٹی آئی رہنما رؤوف حسن کے پروگرام آف دی ریکارڈ میں گفتگو. کہا موجودہ حکومت پر عالمی اداروں کا دباؤ ہے. بانی پی ٹی آئی نے محمود اچکزئی, اختر میگر اور مولانا فضل الرحمان کو مدعو کیا ہے.
کوالٹی ان کے اوپر بہت ہے. کیا رچرڈ کینل جیسے لوگوں کی اپوائنٹمنٹ کے اوپر وہ پریشر بڑھے گا؟ بڑھ سکتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ انہوں نے گارنٹی اس بات کی دی ہے کہ جی ہم اس کو وی ول کنسیڈر دس. کسٹم کا مسئلہ نہیں ہے، یہ وراثت کا مسئلہ بن گیا. خان صاحب انسٹرکشن دیں گے تو احتجاج بھی ہوگا. آج بھی گئے تھے علی امین گنڈاپور، ان کو نہیں ملنے دیا گیا. سول نافرمانی کی تحریک ہے اس سلسلے میں. بڑی کلیئر کرنا چاہتا ہوں، مذاکرات ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے تو انہی کے ساتھ ہی ہونے ہیں جن کے پاس طاقت ہے. محمود خان چکسئی صاحب کو سیریسلی لیا جاتا پارٹی میں. فیصلہ تو خان صاحب نے کرنا ہے نا. بائی دی وے خان صاحب نے 4-5 لیڈرز کو بلایا. محمود چکسئی صاحب کو بھی بلایا انہوں نے، اختر مینگل صاحب کو بھی بلایا، مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی بلایا. اسلام آباد احتجاج کے مزید ملزم ڈسچارج جج عدالت کے دروازے پر آ گئے. اے ٹی سی عدالت کے جج کی ہدایت پر ملزم رہا. وکیل نے گنتی گن کر ملزمان کو پولیس حراست میں نکالا. پنجاب اسمبلی میں اراکین، وزیروں، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، اسپیشل اسسٹنٹ اور مشیروں کی تنخواہوں میں اضافے کا بل کا صدر رائے سے منظور کر لیا گیا. عوامی نمائندگان کی تنخواہوں پر نظرثانی پنجاب 2024 کا بل وزیر برائے پارلیمانی امور مجتبیٰ شجاع الرحمان نے پیش کیا. بل کی منظوری کے بعد ایم پی کی تنخواہ 76,000 سے بڑھ کر 4 لاکھ روپے، وزیر کی تنخواہ 1 لاکھ سے بڑھ کر 9,60,000، اسپیکر کی 1,25,000 سے بڑھ کر 9,50,000، ڈپٹی اسپیکر کی تنخواہ 1,20,000 سے بڑھ کر 7,75,000، پارلیمانی سیکرٹری کی 83,000 سے بڑھ کر 4,51,000، وزراء کے مشیر کی تنخواہ 1 لاکھ سے بڑھ کر 6,65,000، معاون خصوصی کی تنخواہ بھی 1 لاکھ سے بڑھ کر 6,65,000 روپے کر دی گئی. شرح سود میں 2% کی کمی کا اعلان. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے شرح سود 15 سے کم کر 13% کر دی. 200 بیسس پوائنٹ کی کمی کے بعد اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے کہ ملک میں مہنگائی کی ماہانہ شرح 4.9% ہے. مزید کمی متوقع ہے. وزیر اعظم نے پالیسی ریٹ میں 2% کمی کا خیر مقدم کیا. کہا اسٹیٹ بینک کے اقدام سے پاکستانی معیشت پر سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھے گا. امید ہے چند ماہ میں افراط زر میں مزید کمی ہوگی. کراچی کے صنعت کاروں نے شرح سود میں 2% کمی کو مایوس کن قرار دیا. شرح سود 13% کرنے سے معیشت اور صنعت پر زیادہ خوشگوار اثرات مرتب نہیں ہوں گے. انجم وہاب کی رپورٹ. سینئر نائب صدر ایف پی سی سی آئی ثاقب فیاض مگو نے کہا ہے کہ ملک میں افراط زر کی شرح 4.9% پر آ گئی ہے، جو کہ 78 ماہ کی کم ترین سطح ہے. مہنگائی کی شرح میں نمایاں کمی کے بعد پالیسی ریٹ کو وقت ضائع کیے بغیر سنگل ڈیجٹ پر لایا جائے. صدر ایف پی سی سی آئی آصف اکرام شیخ کا کہنا ہے کہ جون 2024 کے بعد سے شرح سود میں 9% کمی خوش آئند ہے. فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس کا مطالبہ تھا کہ انفلیشن ریٹ جب 4.9 کی سطح پر آ چکا ہے اور اتنا کم ہو چکا ہے تو انٹرسٹ ریٹ کو اب سنگل ڈیجٹ میں آ جانا چاہیے. کراچی چیمبر کے صدر جاوید بلوانی کہتے ہیں کہ پالیسی ریٹ کو سنگل ڈیجٹ کرنے سے کاروباری سرگرمیوں میں اضافے سے برآمدات میں اضافہ ہوگا. سائٹ ایسوسی ایشن کے صدر احمد عظیم علوی نے بھی کہا ہے کہ پاکستان کی پوری تاجر برادری 5% کم از کم کمی کا مطالبہ کر رہی تھی، مگر اسٹیٹ بینک نے معمولی کمی کی جو کہ مایوس کن ہے کیونکہ یہ افراط زر میں کمی کے رجحان سے ہم آہنگ نہیں ہے. انجم وہاب، اے آر وائی نیوز، کراچی. وقت ایک بریک کا. کراچی میں درخشاں تھانے کے ہیڈ محرر نے جرائم کے اڈے کھلوانے کے ریٹ مقرر کر دیے. گیسٹ ہاؤس، ڈانس پارٹی اور چائے کیفوں کے الگ الگ ریٹ مقرر کیے. درخشاں تھانے کے ہیڈ محرر کی رشوت خوری کی ویڈیو منظر عام پر آ گئی. ہیڈ محرر درخشاں نے ویڈیو میں گفتگو میں کہا چائے کیفوں سے فی کس 30 سے 40,000 روپے ہفتہ لیا جاتا ہے. نئے کام کے لیے 25,000 روپے وصول کروں گا. پیسے دیتے رہو اور جو کام کرنا ہے چاہے کرتے رہو. رشوت خوری کی ویڈیو سامنے آنے پر ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا نے ایکشن لیتے ہوئے ہیڈ محرر درخشاں کی معطلی کا حکم دے دیا. پاک وطن میں تیزاب گردی کا واقعہ. تل کلامی پر پڑوسی نے خاتون پر تیزاب پھینک دیا. خاتون کا چہرہ بری طرح جھلس گیا. واقعہ نوائی گاؤں میں پیش آیا. پولیس کے مطابق ملزم علی اور اس کے ساتھی ملزمہ ازما نے تل کلامی پر پڑوسن پر تیزاب پھینکا. متاثرہ خاتون کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا. واقعی اطلاع ملنے پر ڈی پی او پاک وطن نے اسپتال پہنچ گئے. متاثرہ خاتون کی عیادت کی. انہوں نے بتایا کہ پولیس نے واقعے میں ملوث ملزم اس کی خاتون ساتھی کو گرفتار کر لیا. اسلام آباد احتجاج کے دوران 3 رینجرز کو گاڑی تلے کچلنے والے ملزم کا 7 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور.
रमना पुलिस ने ATC के जज ताहिर अब्बास से मुलजिम हाशिम अब्बासी का 30 रोज का रिमांड मांगा था। प्रोसिक्यूटर राजा नवीद ने कहा मुलजिम से तफ्तीश करनी है, मुलजिम के बयान की रोशनी में दिक्र मुलजमान को गिरफ्तार करना है। पाकपतन में सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल की याद में शमे रोशन करते हुए शहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआएं की गईं। रिपोर्ट करेंगे इमदाद हुसैन। सानिया APS में शहीद होने वाले तालिब इल्मों की याद में पाकपतन में शमा रोशन की गई। डिप्टी कमिश्नर पाकपतन सादिया महर कहती हैं कि पूरी कौम शोहदा के वालदैन के दुख में बराबर की शरीक हैं। हम उन वालदैन के दुख में बराबर के शरीक हैं, उन बच्चों की कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं और मनफी कुव्वतों को, दहशत गर्दों को ये पैगाम है पूरी कौम का कि वो ना पाकिस्तान को कभी हरा सके हैं और ना ही इंशाल्लाह हरा सकेंगे। नन्हे फूलों की तरफ से भी शमे रोशन करते हुए शोहदा को सलाम पेश किया गया। APS शोहदा को सलाम, पाकिस्तान जिंदाबाद। जिला इंतजामिया की तरफ से शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए फातह खानी भी करवाई गई। स्कूलों के बच्चे सानिया APS के शोहदा को शमे रोशन करके खराजे अकीदत पेश कर रहे हैं। कैमरा टीम के साथ इमदाद हुसैन, ARY न्यूज, पाकपतन। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा मुल्क का मुआशी निज़ाम मजबूत बनाएंगे ताकि कोई गरीब ना रहे, माफिया से लोगों की जान छुड़ाएंगे। राफी हुसैन की रिपोर्ट। छोटा कारोबार शुरू करना हो या बच्चों के तालीमी अखराजात का हो मसला, यूटिलिटी बिल्स अदा करने हो या हो बच्चों की शादी के अखराजात, गवर्नर इनिशिएटिव उम्मीद की घंटी पर फरियाद लेकर आने वाले जरूरतमंदों की मदद का सिलसिला बिला तातुल 2 साल से जारी है। अब तक 4 करोड़ रुपए के चेक जरूरतमंदों में तकसीम किए जा चुके हैं। रवा माह 82 जरूरतमंदों में इमदादी चेक तकसीम किए गए। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी बोले मुल्क का माशी निजाम मजबूत बनाएंगे ताकि कोई गरीब ना रहे। इस पाकिस्तान की मईशत को और इस माशरती निजाम को इतना मजबूत कर देंगे कि पाकिस्तान में कोई शख्स गरीब नहीं रहेगा। उस करप्ट निजाम से भी जान छूटेगी इस मुल्क की, जिसने इस मुल्क की मईशत को अपने हाथों और पैरों में जकड़ा हुआ है। कामरान टिसोरी ने कहा मायूस ना हो, मुस्तकबिल सिर्फ पाकिस्तान का है। 2-3 महीने के अंदर अंदर हैदराबाद में भी IT का जो इनिशिएटिव हमने ऐलान किया था वो शुरू होने जा रहा है और उसके फौरन बाद हम सक्खर के अंदर भी तकरीबन 50,000 बच्चों के IT का इंतजाम कर रहे हैं। जरूरतमंद शहरियों ने माली मदद होने पर गवर्नर सिंध का शुक्रिया अदा किया और कहा हुक्मरानी का असल चेहरा कामरान टिसोरी हैं। एक दुआ कर सकती गवर्नर साहब के लिए, बहुत मेरी दुआएं। दरख्वास्त दी थी ट्रीटमेंट के लिए, बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारी दाद रसी की। जो पढ़ाई जो है बहुत डिस्टर्ब हो रही थी, उनकी फीसिस जो है वो मैं नहीं पे कर पा रहा था, इसकी वजह से मैंने गवर्नर साहब को जो है बेल ऑफ होप पे एक दरख्वास्त जमा करवाई। पहले मेरी बेटी की शादी थी, उनके लिए भी हेल्प की थी और अभी मेरी दूसरी बेटी की शादी है तो उसके लिए भी हेल्प कर रहे हैं। गवर्नर सिंध की जानिब से अंडर 15 फुटबॉल चैंपियनशिप जीतने वाली टीम को 10 लाख रुपए और मोटरसाइकिल भी इनाम में दी गई। कैमरामैन मोहम्मद अदनान के साथ राफे हुसैन, ARY न्यूज, कराची। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने NJV स्कूल में बच्चों को कतरे पिलाकर इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज कर दिया। कहते हैं जिना अस्पताल का इंतजामी बहरान अदालती अहकामात की वजह से है। रिपोर्ट करेंगे अनवर खान। NJV स्कूल में बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने रवां साल की आखिरी पोलियो मुहिम का आगाज किया। वज़ीर आला सिंध का कहना था कि पोलियो के खात्मे के लिए वालिदैन की शिरकत अहम है। अपने बच्चों को ये पोलियो के 2 कतरे पिलाएं जिनसे इंशाअल्लाह ताला हमेशा के लिए इस मोजी मर्ज से हमारे बच्चों को निजात मिलेगी। जिना अस्पताल की इंतजामी बुरहान के हवाले से वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का कहना था कि अदालती अहकामात की वजह से इंतजामी बुरहान का सामना है। एक हुक्म के तहत सबसे बड़े अस्पताल को आप ओवरनाइट कहेंगे जी इसको कोई एडमिनिस्ट्रेटर नहीं होगा, हुकूमत के पास आपको पता है वैसे ही एक शॉर्टेज है लोगों की, मैं बिल्कुल साफ कह रहा हूँ, और फिर वो ढूंढे, लेकिन वो हमारी नज़र में, मैंने हेल्थ सेक्रेटरी को, हेल्थ डिपार्टमेंट को भी कहा हुआ है कि इसको जल्दी रिजॉल्व करें, लेकिन आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि अदालती अहकाम के बाद एक क्राइसिस पैदा हो गया। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने पोलियो से मुतासरा 2 नौजवानों इब्रार खान और अमीर अली को पोलियो टीम का हिस्सा बनने पर मुबारकबाद भी पेश की। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने स्कूल के बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाकर इनामात भी तकसीम किए। रवां साल पाकिस्तान में मजमूई तौर पर पोलियो के 63 और सूबे सिंध के अंदर 17 केसेज रिपोर्ट हो चुके हैं। वज़ीर आला सिंध ने वालिदैन से अपील की है कि पोलियो के मुकम्मल खात्मे के लिए पोलियो टीमों से मुकम्मल ताउन करें। कैमरामैन मोहम्मद हनीफ के साथ अनवर खान, ARY न्यूज, कराची।
ماحولیاتی تبدیلی سے صحت پر پڑنے والے اثرات اور ان کے حل کے لیے چھٹی نیشنل کانفرنس بحریہ یونیورسٹی ہیلتھ اینڈ سائنسز کے تعاون سے منعقد کی گئی۔ ماہرین نے عالمی تعاون اور جدید حکمت عملی کے نفاذ اور تمام فریقوں کو مل کر مشترکہ ذمہ داری ادا کرنے پر زور دیا۔ محمد رافع فاروقی کی رپورٹ۔ ماحولیاتی تبدیلی اور اس کے صحت پر پڑنے والے اثرات سے کیسے بچا جائے۔ کراچی میں بحریہ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے موضوع پر چھٹی نیشنل کانفرنس منعقد کی، جس میں ماہر تعلیم و صحت، پالیسی سازوں اور محققین سر جوڑ کر بیٹھے۔ وائس چانسلر ڈاؤ یونیورسٹی ڈاکٹر سعید قریشی بولے، عالمی تعاون اور جدید حکمت عملیوں کا نفاذ ماحولیاتی تبدیلی کے صحت پر اثرات کو کم کرنے میں مدد دے سکتا ہے۔ Must remember that it is climate change is not just an environmental issue. It is a global health emergency. It is impacting on our health physically, on our health mentally. ماحولیات کے چیلنجز کے تناظر میں فارماسیوٹیکل صنعت کے کردار پر روشنی ڈالتے ہوئے ڈاکٹر خالد محمود نے ماحولیاتی پالیسیوں کو عوامی صحت کی حکمت عملیوں کے ساتھ مربوط کرنے کی اہمیت پر زور دیا۔ امیجن کریں کہ یہ پوائزنس ریور جو ہے، پوائزن جو ہے، یہ ہمارے پورے۔ ماہرین نے ماحولیاتی تبدیلی کے صحت پر اثرات کو کم کرنے میں تمام فریقوں کو مل کر اپنی ذمہ داری ادا کرنے کا مشورہ دیا۔ The Global Climate Risk Index, Pakistan fortunately has done better more recently. نیشنل کانفرنس سائنٹیفک سیشنز اور اسٹوڈنٹس ریسرچ پر محیط تھی۔ شرکاء نے ماحولیاتی تبدیلی سے بچنے اور عوامی صحت کے حوالے سے حکومتی سطح پر مربوط پالیسی بنانے کی ضرورت پر زور دیا۔ کیمرامین کاشف نظامی کے ساتھ رافع حسین، AR1 نیوز، کراچی۔ یورپ میں پی آئی اے سے پابندی کے خاتمے کے بعد برطانوی پاکستانی بھی پی آئی اے کی فوری بحالی کے لیے سرگرم ہو گئے۔ اوورسیز پاکستان ویلفیئر کونسل کے وفد کے مختلف شہروں کے ممبران پارلیمنٹ سے ملاقاتیں اور ٹرانسپورٹ منسٹری سے تعاون کے لیے اقدامات۔ رپورٹ کریں گے آفتاب پہ۔ پاکستان کی قومی ایئر لائن کے لائسنس کو یورپی یونین نے تو بحال کر دیا ہے، لیکن برطانیہ کے لیے بحالی کی راہ میں تاحال رکاوٹیں باقی ہیں، جس کے لیے اوورسیز پاکستان ویلفیئر کونسل کے چیئرمین نعیم عباسی، صدر حاجی عابد حسین اور میاں محمد سلیم نے ریڈنگ سے 3 ممبران پارلیمنٹ ایوان جونگ، میٹ روڈا اور اولیویا بیلی سے، اور سلاؤ میں تنمن سنگھ دیسی، بیڈ فورڈ شہر میں راجہ محمد یاسین سے ملاقاتیں کی اور پی آئی اے کی برطانیہ میں بحالی بارے مدد کی درخواست کی۔ We've had a meeting this week as local MPs with the Transport Secretary to point out how important this is to the British Pakistani community, and we do hope that there'll be some improvements in the future. We're looking forward to the British Civil Aviation Authority looking into PIA flights, and we hope there'll be some good news in the new year. I'm looking forward to continuing to monitor this case and working closely with the Pakistani community locally. Members of the local Pakistani community about the difficulties of getting back to Pakistan because of the situation of PIA, the flight carrier. ہم سب رل مل کر یہ جو پی آئی اے کی فلائٹس پھر یہ برقرار ہوں، تاکہ جو عوام ہے، جو ہمارے لوگ ہیں، ان کو یہ سہولت پھر ملے۔ کمیونٹی جو ڈیلیگیشن ممبر آف پارلیمنٹس کا ہیدی الیگزینڈر سے ملا، ان کی ایفرٹس کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ہم بڑے پر امید ہیں کہ ہماری پی آئی اے نیو سال میں نا یہ ٹریول کرنا شروع ہو جائے گی۔ پاسبل ہم اس کو انشاءاللہ یہ خوشخبری دیں گے پاکستانیوں کے لیے دوبارہ پی آئی اے کے ساتھ ٹریول کر سکیں۔ پی آئی اے کی بندش سے تارکین وطن کو براہ راست پاکستان کے سفر کے لیے سخت مشکلات کا سامنا ہے، جس سے عمر رسیدہ اور معذور افراد کے ساتھ ساتھ تدفین کے لیے میتوں کو پاکستان لے جانے کا عمل نہ صرف بہت مہنگا ہے بلکہ درمیانے طبقے کے لیے ناممکن بھی ہے۔ آفتاب بیگ، AR1 نیوز، ریڈنگ۔ AR1 نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی، حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔